امثال 27 باب کل کی بابت گھمنڈ نہ کر کیونکہ تو نہیں جانتا کہ ایک ہی دن میں کیا ہوگا غیر تیری ستائش کرے نہ کہ تیرا ہی منہ بیگانہ کرے نہ کہ تیرے ہی لب پتھر بھاری ہے اور ریت وزندار ہے لیکن احمق کا جھنجلانا ان دونوں سے گران تر ہے غضب سخت رحمی اور قہر سیلاب ہے لیکن حسد کے سامنے کون کھڑا رہ سکتا ہے چھپی محبت سے کھلی ملامت بہتر ہے جو زخم دوست کے ہاتھ سے لگیں پر وفا ہیں لیکن دشمن کے بوسے با افراط ہیں آسودہ جان کو شہد کے چھتے سے بھی نفرت ہے لیکن بھوکے کے لیے ہر ایک کڑوی چیز میٹھی ہے اپنے مکان سے آوارہ انسان اس چڑیا کی مانند ہے جو اپنے آشیانہ سے بھٹک جائے جیسے تیل اور عطر سے دل کو فرحت ہوتی ہے ویسے ہی دوست کی دلی مشورت کی شیرینی سے اپنے دوست اور اپنے باپ کے دوست کو ترک نہ کر اور اپنی مصیبت کے دن اپنے بھائی کے گھر نہ جا کیونکہ ہمسایہ جو نزدیک ہو اس بھائی سے جو دور ہو بہتر ہے اے میرے بیٹے دانا بن اور میرے دل کو شاد کر تاکہ میں اپنی ملامت کرنے والوں کو جواب دے سکوں ہوشیار بلا کو دیکھ کر چھپ جاتا ہے لیکن نادان بھڑے چلے جاتے اور نقصان اٹھاتے ہیں جو بیگانہ کا ضامن ہو اس کے کپڑے چھین لے اور جو اجنبی کا ضامن ہو اس سے کچھ گروو رکھ لے جو صبح سویرے اٹھ کر اپنے دوست کے لیے بلند آواز سے دعائے خیر کرتا ہے اس کے لیے یہ لعنت محسوب ہوگی جھڑی کے دن کا لگاتار ٹپکا اور جھگڑالو بیوی یکساں ہیں جو اس کو روکتا ہے ہوا کو روکتا ہے اور اس کا داہنا ہاتھ تیل کو پکڑتا ہے جس طرح لوہا لوہے کو تیز کرتا ہے اسی طرح آدمی کے دوست کے چہرہ کی آب اسی سے ہے جو انجیر کے درخت کی نگہبانی کرتا ہے اس کا میوہ کھائے گا اور جو اپنے آقا کی خدمت کرتا ہے عزت پائے گا جس طرح پانی میں چہرہ چہرہ سے مشابہ ہے اسی طرح آدمی کا دل آدمی سے جس طرح پاتال اور ہلاکت کو آسودگی نہیں اسی طرح انسان کی آنکھیں سیر نہیں ہوتی جیسے چاندی کے لیے کھٹالی اور سونے کے لیے بھٹی ہے ویسے ہی آدمی کے لیے اس کی ستائش ہے اگرچہ تو احمق کو اناج کے ساتھ اکلی میں ڈال کر موصل سے کوٹے تو بھی اس کی حماقت اس سے کبھی جدا نہ ہوگی اپنے ریوڑوں کا حال دریافت کرنے میں دل لگا اور اپنے گلوں کو اچھی طرح سے دیکھ کیونکہ دولت صدا نہیں رہتی اور کیا تجوری پشت در پشت قائم رہتی ہے سوکھی گھاس جمع کی جاتی ہے پھر سبزہ نمایاں ہوتا ہے اور پہاڑوں پر سے چارہ کاٹ کر فراہم کیا جاتا ہے برے تیری پوشش کے لیے ہیں اور بکریاں تیرے میدانوں کی قیمت ہیں
اور بکریوں کا دودھ تیری اور تیرے خاندان کی خوراک اور تیری لونڈیوں کی گزران کے لیے کافی ہے۔